صرف حاصل کیا ہے اللہ تبارک و تعالی قران مجید میں ارشاد فرماتا ہے الا بذکر اللہ تمن القلوب تھوڑا اگے تھوڑا کروا دینا ہوتا اب میں اپ سے پوچھنا چاہتا ہوں جناب آج انسان جب پریشان حال میں رہتا ہے سکون کھوجتا ہے جب انسان پریشان حال میں رہتا ہے چین کھوجتا ہے کہ مجھے سکون کہاں ملے حالانکہ دولت مند بھی ہے شہرت مند بھی ہے لیکن سکون کھوجتا ہے کہ ہمیں سکون کہاں ملے صاحب کسی شاعر نے کیا ہی خوب کہا ہے کہ خدا تو رزق دیتا ہے کیڑوں کو پتھر میں اور تو کیوں پریشان ہے ہیرے اور موتی کی موتی کے چکر میں اور جا آسمان پہ یا لگا گوتا سمندر میں تمہیں وقت ہی ملے گا جتنا ہے تیرے مقدر میں تمہیں وقت ہی ملے گا جتنا ہے تیرے مقدر میں حضرات محترم انسان سے آج پوچھا جائے جناب آپ قطع آخرت پریشان جو ہے لیکن آپ انسان کئی پریشان اس حال میں رہتا ہے انسان یہ سوچتا ہے ہم نے ایک مکان تو بنا لی ایک منزل تو ہم نے بنا لی ہے دوسری کی تیار کرائی جائے دوسرے منزل کی تیار کرائی جائے دوسرے گھر بھی بنایا جائے لیکن کیا رکھنا مسلمان ہے لیکن آپ کوشش کر لو اگر آپ کی قسمت میں اگر ایک ہی منزل ہے آپ سر پٹک پٹک کر مر جاؤ لیکن آپ کو یہ کامیابی لگنے والی نہیں ہے صاحب لیکن جب پوچھا جائے قرآن کو کیا یہ سکون کہاں ملے گا تو قرآن اگر کسی کو سکون چاہتے ہو کوئی سنگن چاہتے ہو کوئی چین چاہتے ہو تو سن لو اللہ کے ذکر سے اللہ کی یادوں میں خوف ہو کے تمہیں سکون ملے گا تو میرا اے سبحان اللہ محترم آؤ میں آپ کو بتاتا چلو آؤ سنا چلو ہماری چین کو مسلوا دو اور آپ ایسے قادری اور بڑی دنیا تشریف لائے ہو آج ہماری قوم کی ماں پہلے یہاں آئی ہے میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کسی کی بیٹیاں بھی موجود ہے کسی کی بیوی بھی موجود ہے لیکن آپ کو ایک بات میں بتا دو کہ جب آپ عورتوں کو جب مسجد جانے سے منع کیا ہے جب عورتوں کو کہا گیا کہ مسجد میں نماز نہیں پڑھ سکتی ہے تو پھر بتاؤ آپ کی بیٹی جب آپ کے سامنے میں جب آپ کی بیٹی اپنے آپ کو سواری ہے جب اپنے آپ کو اپنے آپ تشریف لائی ہے آپ کی بیوی اپنے آپ کو اپنے پردے کے ساتھ اس نے تشریف لائی ہے تو میں پوچھنا چاہتا ہوں جناب آخر پتہ ہے آپ نے کیا اپنی بیوی کو کہا کہ تم کسی ناچ گانے میں نہیں جا رہے ہو جرانے میں نہیں جا رہے ہو کوئی وہاں ڈانس کرنے والا نہیں ہے کیونکہ میرے محبوب کی ذکر ہو رہا ہے وہاں پہ میرے محبوب کی وعدہ ہو رہی ہے کہا جانا میرے کام کیا ہے مسلمانوں آج ہمارے عورتوں کے اندر بے حیا ہی بے پردے کی زیادہ تر بڑھتی جا رہی ہے اس کی اس کے ذمہ دار ان کے ماں باپ ہے ان کے ذمہ دار ان کے شوہر ہے جہاں ڈرنا جہاں میں کسی اور کے ذکر نہیں اللہ اور رسول کا ذکر ہوتا ہے جہاں ڈرنا میرے قوم کے مسلمانوں سب کہتا ہے چلو پڑوسی میں جو ہے میلا لگا ہے نئی نئی صاحب یہاں پہ اس کے موقع پہ جلسہ ہوتا ہے نبی اور اللہ اور رسول کے بندے بتائی جاری ہے اور دہی میں اور اللہ اکرام کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ اللہ کے ولی کیا چیز ہے اب صاحب مزار کے آپ تشریف لائے ہو صاحب آپ بتاؤ اب صاحب مزار کے آج اب تشریف لائے ہو اب مزار پہ حاضری دیتے ہو جادرانہ صاحب مزار کو ایسے ویسے نہیں ہے جب الحاد شاہد کے مشہور شاہ بابا نے جب ایسا کر کے گزرا ہے جو لیکن سب لوگ پہلے آ رہے ہیں انسان جو ہے انسان آج کیا سوچتا ہے صاحب سنو میں آپ کو بتا دو انسان اگر کوئی اپنے لیے جیتا ہے انسان کوئی اپنے لیے جیتا ہے انسان اگر اپنے لیے مرتا ہے اپنے بیٹے کے لیے مرتا ہے اپنے خاندان کے لیے مرتا ہے تو صاحب یاد رکھنا مرنے کے بعد ان کا بیٹا بھول جائے گا مرنے کے بعد ان کا پوتا بھول جائے گا مرنے کے بعد ان کا دوست بھول جائے گا مرنے کے بعد ان کے اقارب بھول جائیں گے لیکن جب سب بھول جائے گا تو یاد رکھنا اگر کوئی زندہ
کہ آپ کے گناہ بخش دیے جائیں گے، کیوں؟
کہ آپ نے نیک کام کے لیے ارادہ کیا ہے اور آپ نے دل میں ٹھان لیا تھا کہ میں اگر وہاں جاؤں اگر بات مجھے عمل دل تک پہنچ جائے میں وہاں سے توبہ کر کر چلوں گا ایسا نیت سے کوئی نہیں آتا صاحب آج مارکیٹنگ بازار کی وجہ سے صاحب ایسا مت کریں اگر آپ سوچتے جانتے ہو کہ نہیں آپ جلد سے جلوس میں چاہتے ہو حضرات محترم میرے قوم کے مسلمانوں سے ہو اگر آپ چاہتے ہو کہ ہمارے قوم میں جہیز کے لعنتیں اٹھ جائے جہیز کی دفن کر دیا جائے تو سمجھو آپ جہیز کو دفن کرنے کے لیے سب سے پہلے بیٹیوں کی بےپردگی کو دور کرنا ہوگا بیٹیوں کو آزادی سے دور کرنا ہوگا بیٹوں کو آزادی سے دور کرنا ہوگا سب سے پہلے آپ کو چاہیے کہ اپنے بیٹوں سے اپنے بیٹوں کی شادی کرائے ان کے شادی میں آپ جہیز کو طلب نہ کریں جب آپ جہیز کو طلب نہ کریں گے دھیرے دھیرے آپ اس چیز کو مضبوطی کے ساتھ ڈال لیں اور میرا دادا کہتا ہے میرا دوستان کہتا ہے کہ پارٹی کرنے سے ٹھان لیں جو ورچہ بول رہا ہو اسلام تو ہے رہے گا قیامت تک رہے گا لیکن جو ہمارے دلوں میں جو کمزوری چھائی ہے ہم جو ایمان جو میرا کمزور چھا رہا ہے حضرات محترم ان کو مضبوط کرنے کے لیے سب سے پہلے مجھے مضبوط ہونا ہوگا گردہ صاحب ہم جو ہے ایک فٹ بال کے مانند ہو گئے ہیں نہ ہمارے سینے میں نہ علم ہے نہ ہمارے سینے میں انگلش کی کچھ باتیں ہیں نہ ہمارے سینے میں قرآن موجود ہے نہ ہمارے سینے میں جو ہے حدیث موجود ہے کچھ بھی موجود نہیں ہے صاحب اگر ہم اگر قرآن بھی سیکھ رہے حدیث قرآن کو بھی سیکھ رہے اگر ہم جان جائیں کہ مجھے چلنا کس طریقے پہ ہے بولنا کس طریقے پہ ہے بیٹھنا کس طریقے پہ ہے سونا کس طریقے پہ ہے کسی سے بات چیت کرنی کس طریقے پہ ہے اسی طرح سے اگر آپ انگلش بھی صحیح سے پڑھ لیے ہو تو یاد رکھنا کہیں پر پیٹ ٹھوکر کھانے کی ضرورت نہیں ہے یاد رکھنا میرے قوم کے مسلمان ہو اس وقت آپ عالموں کا ادب بھی کریں گے عالموں سے محبت بھی کریں گے لیکن آپ کے جناب صاحب لوگ ایسے ہیں امامت میں اماموں پہ بھی انگلی اٹھاتے ہیں اور آج کے لوگ ایسے بھی ہیں جو مدرسے کے مدرسے پہ بھی آواز اٹھاتے ہیں میں پوچھنا چاہتا ہوں صاحب صاحب ایک دور آئے گا ایک وقت آئے گا آپ کہو گے کہ صاحب چلو دے دیجیے قرآن خانی کرا دی جائے دس ہزار دیتے رہ جاؤ گے ایک وقت آئے گا آپ عالم آپ کو نہیں ملنے والا ہوگا صاحب کیونکہ ہم نے عالموں کے عزت کرنا چھوڑ دیا ہے ہم نے عالموں کے عزت کرنا چھوڑ دیا ہے ہم نے علماء کرام کے عزت کرنا چھوڑ دیا ہے صاحب آپ کو میں بتا دوں کہ ہم سب کو چاہیے کہ ہم سب صحیح طریقے پہ چلیں اپنے آپ کو میں بیٹوں سے کہنا چاہتا ہوں آپ نے جب مسجد میں جانے سے حرام قرار دیا ہے تو آپ جلد سے جلوس میں بھی پردگی کا احترام کام کرتے ہو اگر آپ کو جلد سے جلوس میں آنا ہو پردے کے موقع پر انتظام کے ساتھ آئے اور حضرت محترم میں آپ کو بتا دو گوتا صاحب ایک پردگی دیکھی جائے تو وہی جلسے میں ایک پردگی دیکھی جائے اور شادیوں میں ایک پردگی دیکھی جائے تو وہی عرصوں میں صاحب ہم نے مزار کو ہم نے عرصے کو ہم نے جلسے کو ایک میلہ ٹھیلا بنا دیا ہے صاحب ہم جلسے کو میلہ نہیں بنائیں گے اس کو ہم میلہ نہیں بنائیں گے کیونکہ ہم بتا دیں گے زمانے والے کو ہم جلسہ سننے والے ہیں جلسہ دیکھنے والے میں اپنے گفتگو سے ختم کرتا ہوں جو کہ باہر سے آئے ہوئے مہمان استاد مکرم خطیب جشان عالم نبی فاضل زہیر حضرت علامہ مولانا اسحاق احمد فریدی رحمۃ اللہ جو فرید سلسلے سے تعلق بھی رکھتے ہیں حضرات وہ آئے ہوئے ہیں اور معلوم ہوا کہ خطیب جشان عالم ربانی حضرت علامہ مولانا شفیع الزمان جفاری جو کشن گنج بہار سے وہ تشریف لانے والے ہیں یا شاید چلا چکے ہیں اور بھی دیگر شورا کرام حاضر ہے حضرات کو محترم میں اپنی گفتگو سے ختم کرتا ہوں وما علینا الا البلاغ ہمارے بولنے بھی آپ لوگ سننے بھی جو بھی غلطیاں ہیں بھی ہوں چاہے وہ جس طرح کی بھی ہوں ایسا مل کر کے تو آپ اپنے شور سے رہے ہیں تاکہ آپ کے دلوں کی جو ہے جو سارے پاپ ہے سارے پاپ گناہ دھل جائے اور سب کے دل سے تباہ رہے استغفر اللہ ربی استغفر اللہ ربی من کل ذنب و عمل
کلمہ پڑھنے سے اس سے لا الہ